السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باہو ڈاٹ یوٹیوب چینل کی طرف سے آداب قبول فرمائیے گا. ناظرین, اگر آپ اپنے موبائل میں نمبر سیو کیے بغیر کسی بھی دوسرے یوزر, واٹس ایپ یوزر کو میسج کرنا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے آپ کو ایک آسان طریقہ بتلا رہا ہوں جس سے آپ بغیر نمبر سیو کیے کسی کو واٹس ایپ میسج کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو پلے اسٹور میں داخل ہو, یہاں آپ سرچ میں واٹس ایپ ڈائریکٹ, واٹس ایپ ڈائریکٹ یہ نیچے لوگو آ گیا, اس پہ کلک کرنا ہے اور اس کو انسٹال کرنا ہے. میرے پاس چونکہ آلریڈی انسٹال ہے, آپ اس کو انسٹال کر لیں. انسٹال کرنے کے بعد آپ کے پاس واٹس ایپ ڈائریکٹ کا ایک لوگو, یہ لوگو, یہ واٹس ایپ ڈائریکٹ کا ایک لوگو شو ہو رہا ہے. آپ نے اس پر کلک کرنا ہے. اس کو کھولنے کے بعد یہاں, اگر پاکستان کا ہے تو پاکستان, ادروائز یہاں پہ جس ملک میں سینڈ کرنا ہے اس کا سلیکٹ کر لینا ہے. میرے چونکہ پاکستان ہے اس لیے پاکستان کا کوڈ آ گیا. یہاں نیچے 345, آپ جس نمبر پہ آپ نے میسج کرنا ہے وہ نمبر ٹائپ کر لیں اور سینڈ کا بٹن پریس کر دیں. یہ واٹس ایپ اس کو سرچ کر کے شو کر دے گا اور آپ اس میں جو بھی میسج سینڈ کرنا چاہتے ہیں سینڈ کر دیجیے. تو ناظرین, امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے کارآمد ثابت ہوئی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل باہو ڈاٹ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. والسلام.